آپ نے فرمایا میری قدرت کی حد کوئی نہیں اور میری محبوب رحمت کی حد کوئی نہیں. جب ملک سمجھے نہیں تو آدمی سمجھے گا کیا؟ آمنہ کے لال کی عظمت کی حد کوئی نہیں. حلقے میں رسولوں کے حلقے میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہے. ماہ مدنی ہے وہ ماہ
رسالت شان الہی آیا ہے رحمت ماہ مدنی وہ ماہ مدنی ہے Ah!
Oh!
नहीं हाजत दिलों जिगर के लिए, बस एक नजर तेरी काफी है उम्र भर के लिए। क्या तो मेरे Ha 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 ha.